बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आपको एक शेर सुना के क्रिकेट के हवाले से थोड़ी सी करके पहले इमरान खान की बात करनी है, फिर रात को जो कुछ अफ़गानियों ने किया है और उनके खिलाड़ियों ने और उसके बाद उनके शायकीन ने, फिर इंडिया किस तरह से रात जलती पे तेल का काम करता रहा। ज़रा शेर सुने, उसके बाद में बाकी बातें बाद में करेंगे। अपने हाथों से तराशे हुए पत्थर के सनम, अपने हाथों से तराशे हुए पत्थर के सनम, आज बुत खाने में भगवान बने बैठे हैं। बात सिर्फ इतनी सी है कि क्रिकेट मैच बहुत सारे होते हैं, जीत हार भी होती है, लेकिन अफगानिस्तान की टीम ने जो कुछ किया, फिर उनके शायकीन ने आखिरी हद पार कर दी। और आप हैरान होंगे कि रात को बात कहां तक पहुंची कि दर्जनों धर लिए गए। ये मैं तफसील के साथ बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले इमरान खान के हवाले से मैं आपको एक बड़ी खबर देना चाहता हूं कि इमरान खान को फतह मुबारक। इमरान खान जो चाहते थे वो हो गया है, और जिनके नर्व्स के ऊपर इमरान खान सवार हैं उनके नर्व्स जवाब दे गए हैं। अब आप कहेंगे कैसे? खान साहब जो मुकदमा लेके अपनी कौम के पास गए हैं और एक ही मुतालबा कर रहे हैं, उस मुतालबे का माहौल बनना शुरू हो गया है। आप कह रहे होंगे कि आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। मैं आपको एक क्लिप सुनवाना चाहता हूं ताकि आपको अंदाजा हो कि चल क्या रहा है और आने वाले चंद दिनों के अंदर होने क्या वाला है। जरा एक क्लिप है, ये क्लिप जरा सुनिएगा और उसके बाद आपको अंदाजा हो जाएगा कि गेम है क्या। देखिए, ये बात आपकी दुरुस्त है कि ये मलबा जो है ये हमारे ऊपर पड़ रहा है। मियां साहब का मैं आपको एक जुमला सुना देता हूँ, राना साहब, मियां साहब का जुमला सुना देता हूँ। उन्होंने कहा कि असी अपना बयानिया इमरान खान को फड़ाता है तो उदा गंद अपने ते पा लिया। ये उनका लाइट हार्टेड जुमला था। देखें, मामला ये है कि इस वक्त जो है वो सूरत हाल, अब ये जो यूटिलिटी बिल आए हैं ना ये लास्ट, तो आप यकीन करें कि मैंने खुद वज़ीर-ए-आज़म से ये अर्ज़ किया है कि पहले भी महंगाई और ये बड़ी खबर है, आपने ध्यान से सुननी है। के बढ़ने की वजह से जो है वो लोग बड़े ही खफा थे, नाराज़ थे। बल्कि नाराज़ क्या, तंग थे लोगों का हाल, बहुत बुरा हाल है लोगों का। और ये बिल आए हैं बिजली के, तो उसमें तो आप यकीन करेंगे इसने तो जो है वो लोगों को हशर कर दिया है। तो अगर राना सनाउल्लाह ने फैसला करना हो तो आपका मशवरा ये होगा कि हुकूमत छोड़ दें, इलेक्शन में जाएं। जी, ये आपने दुरुस्त कहा है। ये सिर्फ सवाल मत समझिएगा, ये सिर्फ ये मत समझिएगा कि राना सनाउल्लाह का मशवरा है कि हुकूमत छोड़ के इलेक्शन के अंदर चले जाएं। नून लीग के अंदर ये फैसले होना शुरू हो गए हैं। उसकी वजह क्या है? इमरान खान किसी से काबू नहीं आ रहे। इमरान खान को कहीं से भी आप इस वक्त रोक नहीं पा रहे। इमरान खान का जो केस है कौम वो सुन रही है और इमरान खान के साथ है। इमरान खान ने रात को यही बात चिश्तिया में खड़े होकर कही कि ये डर इसलिए रहे हैं कि पूरी कौम मेरे साथ खड़ी हुई है। और अब राना सनाउल्लाह ने अपनी ही हुकूमत को ये कहा है कि आप हुकूमत छोड़ें, इलेक्शन में जाएं, क्योंकि ना जरदारी साहब के ऊपर बात जा रही है ना किसी और के ऊपर बात जा रही है। अब हुकूमत गिराने की जो तैयारियां, ये भी जरदारी साहब की ख्वाहिश है। हम नून लीग को जरा पंजाब हुकूमत दे के जरा और कुछ दिन गुजार लेंगे, लेकिन मेरा ख्याल ये है कि वो सारे का सारा सिलसिला इख्तिताम पजीर करना चाहते हैं ताकि ये कोई सूरत रह ना जाए जिसमें बच जाए नून लीग और उनके पास। आज इमरान खान के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है, और इंपॉर्टेंट दिन इसलिए है कि रात को भी खान साहब की स्पीच नहीं दिखाई गई टीवी चैनल्स के ऊपर, और फवाद चौधरी साहब ने कहा कि उनकी तकरीर सेंसर हुई है। और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर उनके केस की समाअत है। तौहीन अदालत का केस है जहां पे उन्होंने अपना जवाब जमा करवाया हुआ है और उन्होंने अफसोस का इजहार किया। उनका मकसद मेरा ये नहीं था कि मैं कोई अदालत की या जज साहिबा की दिल आज़ारी करना चाहता हूं। अब एक बात आपको खबर और दे देता हूं कि फिलहाल हुकूमत इमरान खान की लड़ाई में नहीं आना चाहती। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि इमरान खान जिनका नाम ले रहे हैं, इमरान खान जिनके बारे में बात कर रहे हैं, हुकूमत कहीं ना कहीं चाहती है कि वो और इमरान खान आपस में जो करना है खुद करें। और इमरान खान ये कहते हैं कि फौज को और इमरान खान को और तहरीक इंसाफ को लड़ाने की हुकूमत साजिश कर रही है। राना सनाउल्लाह ने कहा है कि हम गिरफ्तार नहीं करेंगे बल्कि नैब गिरफ्तार करेगा।
جس کا مطلب پھر یہ ہوا کہ وہ کسی طور پہ یہ نہیں کرنا چاہتے کہ یہ ملبہ ان کے اوپر آئے. یہ تو صورتحال ہو گئی. وہاں پہ پھر میں نے آپ کو بتایا کہ میچ کے حوالے سے رات کو پاکستان نے بڑے سنسنی خیز میچ کے بعد جیت لیا پاکستان نے, اور افغانستان کی ٹیم میچ ہار گئی. افغانستان کی ٹیم نے رات کو جب کھلاڑی آؤٹ ہوئے, خاص کر آصف علی, تو اس کے بعد جو افغان بالر فرید احمد تھے انہوں نے بڑی بدتمیزی کی. جو ان کا رویہ تھا, جو ان کا طرز عمل تھا, وہ کوئی سپورٹس مین سپرٹ کے اوپر پورا نہیں اترتا. وہ ان کے سامنے آئے, ان کے سامنے بازو کا اس طرح سے انہوں نے اشارہ کیا جو بد تہذیبی میں آنا چاہیے, جو بدتمیزی کے اندر آنا چاہیے. لیکن خیر وہاں پہ رفع دفع معاملہ ہو گیا. اس کے بعد میچ ریفری نے دونوں کھلاڑیوں کو بلا لیا ہے, اور اب یہ ساری صورتحال ہونے کے بعد ایک تو انہوں نے افغان کھلاڑیوں نے یہ سارا کچھ کیا, اور پھر جب نسیم شاہ نے چھکے مار کے طبیعت صاف کر دی تو اس کے بعد ان کے جو شائقین وہاں پہ اسٹیڈیم کے اندر موجود تھے وہ آپے سے باہر ہو گئے, اور انہوں نے وہاں پہ پاکستان کے جو شائقین تھے ان کے ساتھ لڑائی جھگڑا کیا, حتیٰ کہ وہاں پہ کرسیاں چلیں اور کوئی کسر رہ نہیں گئی جس کو آپ یہ کہیں کہ جو کوئی بد تہذیبی کی, کوئی آپے سے باہر ہو جانا یا کوئی برا سپورٹ مین سپرٹ کا مظاہرہ ہو سکتا ہے تو وہ افغانستان کے شائقین نے کیا ہے. بھائی اگر آپ کرکٹ سے باہر ہو گئے ہیں, اگر آپ کا سرپرست انڈیا باہر ہو گیا تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ آپ کرکٹ کھیلیں, آپ پاکستان کو آنکھیں دکھاتے ہیں. میں کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتا جو نفرت والی ہو, لیکن آپ لاہور کے اندر آ کے کھیلتے رہیں, آپ کراچی کے اندر آ کے کھیلتے رہیں, آپ کے ابھی بھی کوچ پاکستان کے, آپ نے پاکستان سے, ہمیں آپ کی جیت سے کوئی دکھ نہیں ہوگا, آپ جیت بھی جائیں گے, لیکن کم از کم آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ آپ پاکستان کے ساتھ کھیلتے ہیں, ہم آپ کو بھائی کہتے ہیں, ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. ابھی بھی دنیا میں سب سے زیادہ ہوسٹ پاکستانی آپ کو کر رہے ہیں. اور اس کے بعد آپ یہ دیکھیے کہ ابھی حال ہی میں جو پچھلے سال افغانستان میں ہوا, سب سے زیادہ مقدمہ پاکستان نے لڑا. OIC کے اجلاس ہم نے بلائے, انڈیا نے تو آپ کے طیارے بھی لینا, آپ کو ان کے یہاں سے ایمبیسی اور سفارتکار چھوڑ کے بھاگ گئے تھے, انہوں نے تو آپ کو ریفیوجیز کا سٹیٹس دینے سے بھی انکار کر دیا. آپ کے وہاں پہ جو لوگ پھنسے ان کا کیا حال کیا, اور آپ ہمیں آنکھیں دکھاتے ہیں. یہ نہ کریں, کھیلیں. آپ اچھا کھیلیے, آپ کی ٹیم آپ کی تعریف کرتے, ہم آپ کو PSL میں بھی موقع دیتے ہیں, آپ ہمارے بھائیوں جیسے ہیں, لیکن یہ نفرت اور تعصب کا کارڈ کھیلنا بند کریں. میں آپ کو ذرا منظر دکھانا چاہتا ہوں کہ اب اگر آپ اور ہمارے دونوں پڑوسی باہر نکل گئے ہیں تو یہ اچھی کھیل کھیلے. اب یہ تصویر بعد کی ہے, ٹھیک ہے, آپ تصویریں بعد میں یہ جو رونا دھونا کرتے ہیں یہ اس سے پہلے کیا کرے جب آپ سارا کچھ یہ کر رہے ہوتے ہیں. میں ذرا آپ کو منظر دکھانا چاہتا ہوں اس وقت کا جب یہ لڑائی ہوئی ہے اور اسٹیڈیم کے اندر کیا چل رہا تھا. ذرا یہ آپ فوٹیج دیکھیے گا. میں آپ کو اسی طرح کی اور فوٹیجز بھی دکھا دیتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہاں پہ چل کیا رہا تھا. یہ اسٹیڈیم کے مناظر ہیں, ان کی ٹیم ہارنے کے بعد ان کے شائقین پاکستانی لوگوں کے اوپر کرسیاں پھینک رہے ہیں اور یہ سارا سلوک کیا جا رہا ہے. اب یہ کون, یہ دیکھیں افغانستان کے جھنڈے کے ساتھ لوگ ہیں اور انڈیا کے ساتھ مل کے وہ کہہ رہے ہیں جی بین آصف علی کے اوپر بین کرنے کے حوالے سے چیزیں چل رہی ہیں. اور انڈین میڈیا رات کو جشن منا رہا تھا. ذرا میں آپ کو وہ دکھا دیتا ہوں, اس کے بعد آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس کے بعد یہ دیکھیں یہ جشن منا رہے ہیں جب پاکستان کھلاڑی آؤٹ ہو رہے تھے. اب پاکستان جیت رہا ہے. اب ان کی شکلیں دیکھیں, اب ان کا رونا دھونا دیکھیں. پاکستان نے دکھا دیا پھر سے وہاں پر نسیم شاہ جو لاسٹ میں آئے ہیں, آخری میں بلے باز. ہمارے بیٹرز تو نیچے جو بولرز ہیں ان سے ہی بیٹنگ نہیں ہوتی, اب ہمارے اب تعریفیں کر رہے ہیں. اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ جشن منا رہے تھے اور کیا کچھ کر رہے تھے. اب یہ ساری صورتحال ہے کہ آپ یہ کام نہ کیا کریں. آپ جو یہ سارا کچھ کر رہے ہوتے ہیں تو اس وقت آپ دیکھ لیا کریں. انہوں نے پھر اس کے بعد کیا ہوا, میں آپ کو پشاور سے خبر دینا چاہتا ہوں. رات کو رفعت الرقزئی انہوں نے لکھا کہ ان بچوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے کہ میچ کو میچ ہی سمجھا جائے, اور انہوں نے کہا کہ ان کی معمولی تل کلامی سے پورے پشاور شہر کا ماحول کشیدہ ہو جاتا ہے. میں ابھی گھر آ رہا تھا تو 2 مقامات پر جوشیلے نوجوانوں کے جلوس نظر آئے. اس کے بعد ذرا پشاور حیات آباد فیز 6 کے اندر افغانیوں
کی مقامی افراد کے ساتھ جھڑپ ہوئی اور مختلف مقامات کے اوپر ہوائی فائرنگ، 3 زخمی، پولیس نے کریک ڈاؤن کیا اور 41 افراد کو گرفتار کر لیا. اور پھر راولپنڈی سے خبر آئی کہ پاکستان کے پرچم کے ساتھ انہوں نے گڑبڑ کرنے کی کوشش کی. اب اس کو کون اس کی ہم آپ کی حمایت کر سکتے ہیں؟ آپ کرکٹ تو ہم آپ کو سکھا دیں گے، تھوڑی تمیز اور تہذیب بھی سیکھ جائیے. کم از کم صرف عمر گل کو کوچ بالنگ نہ سیکھیے گا، کچھ اور سیکھنے کے لیے اگر آپ کو کوئی پاکستانی چاہیے تو پاکستان سے کوئی کھلاڑی منگا کے اپنی اخلاقیات اور تہذیب جو ہے اس کو بھی ٹھیک کر لیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.